ورحمة الله وبركاته. دوستو آج میں اپنا سسٹم بتا دکھا رہا ہوں انشاءاللہ. میں نے یہ سسٹم بنایا ہوا ہے چھت کے اوپر. آج دیکھتے یہ ہے ہمارا فارم ایٹ ہوم. گھر میں سیٹ اپ کیا ہوا ہے چھت کے اوپر. ये अभी स्टार्ट लिया है इंशाल्लाह आगे जाएंगे और लेके आएंगे इंशाल्लाह. सिस्टम बनाया हुआ है देखिए.